प्रेज द लॉर्ड। जिले मुकद्दस में से दूसरा क्रंथियों उसका 8वां बाब, दूसरा क्रंथियों उसका 8वां बाब और उसकी हम 19वीं आयत से देखेंगे आखिरी में 24वीं आयत तक, तो यहाँ तक देखते हैं, फिर उसके बाद आगे चलेंगे। ये 6 आयतें बनती हैं, 19, 20 और फिर उसके बाद 4 आयतें, वो 6 आयतें देखेंगे, फिर आगे 9वां चैप्टर शुरू हो जाएगा। तो देखते हैं क्या होता है जी। दूसरा क्रंथियों उसका 8वां बाब उसकी 16वीं आयत जी कि 19वीं आयत 16वीं से नहीं 19वीं से 19वीं आयत। और सिर्फ यही नहीं बल्कि वो कलीसियों की तरफ से उस खैरात के बारे में हमारा हम सफ़र मुकर्रर हुआ, और हम ये खिदमत इसलिए करते हैं कि खुदावंद का जलाल और हमारा शौक़ ज़ाहिर हो, और हम बचते रहते हैं कि जिस बड़ी खैरात के बारे में खिदमत करते हैं उसकी बाबत कोई हम पर हर्फ ना लाए, क्योंकि हम ऐसी चीज़ों की तदबीर करते हैं जो ना सिर्फ खुदावंद के नज़दीक भली है बल्कि आदमियों के नज़दीक भी। और हमने उनके साथ अपने उस भाई को भेजा है जिसको हमने बहुत सी बातों में बारहा आजमा कर सरगर्म पाया है, मगर जो कि उसको तुम पर बड़ा भरोसा है, इसलिए अब बहुत ज़्यादा सरगर्म है। अगर कोई तीतुस की बाबत पूछे तो वो मेरा शरीक और तुम्हारे वास्ते मेरा हम खिदमत है। अगर हमारे भाइयों की बाबत पूछा जाए तो वो कलीसियों की कासिद और मसीह का जलाल है। बस अपनी मोहब्बत और वो फ़ख्र जो तुम पर है कलीसियों के रूबरू उन पर साबित करो। आमीन। आए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, उसके नाम को जलाल देते हैं और उसकी बढ़ाई करते हैं। आए खुदा की शुक्रगुजारी करें। जुनेद बेटा ऊपर देख ले ज़रा, और ठीक है। आए खुदावंद के जलाल के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। तो मेरे साथ निकालिए। सो गुड मॉर्निंग कहते हैं ज़िशान मसीह को, अलीशा गिल को गुड मॉर्निंग कहते हैं, उसकी मम्मा को गुड मॉर्निंग कहते हैं, अब्राहम ताहिर की मम्मा को गुड मॉर्निंग कहते हैं, और ज़िशान मसीह को गुड मॉर्निंग कहते हैं, राशिद मसीह को गुड मॉर्निंग कहते हैं, और इससे अलावा जो है वो बुज़ुर्ग शमाउन मसीह को जो है वो गुड मॉर्निंग कहते हैं। आए खुदा की शुक्रगुजारी करें। खुदा भला खुदा है। आज शुभ उसके नाम को जलाल देते हुए दूसरा क्रंथियों उसका 8वां बाब और उसकी 19वीं आयत हम देखेंगे। हमने जो है देख रहे हैं कि 8वें और 9वें बाब में देने के बारे में है खुदा का कलाम। तो अब शुक्रगुजारी करते हैं, वो हमें मुख्तलिफ़ तरीके से बताता है कि मुकद्दसी यरूशलेम के लिए कैसे हदिया इकट्ठा किया जा रहा है। फिर चंदा जमा करने के लिए जो है पूरा करने के लिए नेक मशवरे हमने कल देखे 8वें बाब की पहली इसमें। फिर फराग दिली से देने के लिए 3 उम्दा तरीके कल हमने परसों देखे थे। और फिर चंदा जो था कल हमने देखे थे, जो 3 तरीके थे उम्दा। और फिर कल जो है हमने देखा कि किस तरीके से 3 नेक नाम भाई जो है वो चुने गए। एक का नाम बताया गया था तीतुस, और दूसरे को भाई कहा गया था, और उसकी पहचान खुशखबरी के हवाले से थी। और आज हम दूसरा भाई भी देखेंगे। और फिर कल हमने ये भी सीखा था कि गुमनामी में भी मुझे और आपको खिदमत करनी है। ज़रूरी नहीं कि नाम हो जाए, और कई दफ़ा कलीसिया में लोग और ख़ानदान में और दुनिया में सिर्फ अपने नाम की खातिर लोग जी रहे होते हैं, और एक आजमाइश उनकी ज़िंदगी में आप पड़ती है कि बस वो हमेशा अपने नाम को बचाते रहते, अपने नाम को ऊंचा करते रहते। यहाँ पर हमने 2 लोगों को देखा है कि जो गुमनाम है लेकिन वो पहचाने गए हैं। तो कल भी हमने उन गुमनामों में से एक उस बच्चे का जिक्र किया था जिसका नाम नहीं लिया गया, 2 मछलियाँ 5 रोटियाँ जिसने दी थी, और उस बच्ची का नाम लिया गया था जो क्रिंथस की नुमान कोड़ी को जो है वो उसने अपने नबी से तारीफ करवाया था। शुक्रगुजारी करते हैं। आए ज़रा देखिए 19वीं आयत। तो उस 19वीं आयत में लिखा कलीसियाओं की तरफ से मुकर्रर है। पढ़ दीजिए ज़रा 19वीं आयत।
اور صرف یہی نہیں بلکہ وہ کلیسیوں کی طرف سے اس خیرات کے بارے میں ہمارا ہم سفر مقرر ہوا، اور یہ خدمت اس لیے کرتے ہیں کہ خداوند کا جلال اور ہمارا شوق ظاہر۔ آمین۔ تو اس گمنام بھائی کو کلیسیاؤں کی طرف سے مقرر کیا گیا تھا۔ سو اس خیرات انڈر لائن کریں یا اس کو بھی انڈر لائن کریں، کلیسیاؤں کی طرف سے مقرر کیا گیا تھا، اور خیرات کے اس سلسلے میں ضروری سفر وہ کرے، اور دوسرے لفظوں میں اسے ان ایلچیوں یا جو ہے شامل کیا گیا تھا جو اس چندے کو مطلوبہ جگہ پہنچا سکے، اور پولس ان کو اس نیک کام کے خادم منتظم سمجھتا ہے۔ اور انڈر لائن کریں خدا کے جلال، وہ ساری خدمت کس کے لیے کرتے تھے؟ خدا کے جلال کے لیے۔ آج میرا آپ سے سوال ہے، آپ کس کے لیے کرتے ہیں؟ اپنی گلوری کے لیے کرتے ہیں، مجبوری میں کرتے ہیں، یا کمپٹیشن میں کرتے ہیں، یا حسد میں کرتے ہیں؟ کس لیے کرتے ہیں آپ؟ کیا اگر آپ خدا کے جلال کے لیے یہ کام کرتے ہیں تو اس کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں؟ تو اس لیے جب بھی آپ کچھ کرتے ہیں تو خدا کے جلال کے لیے کریں تو آپ بلیس ہوں گے، اور یہ بھی ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ ہم یروشلم کے غریب مقدسین کی خدمت کرنے اور ان کے کسی کام کے آنے کے بے حد مشتاق ہیں۔ اب دیکھیں خدمت کا جذبہ ان کے اندر، خدا کے نام کو جلال دینے کا جذبہ ان کے اندر، اور کسی کے کام آنے کا جو ہے وہ جذبہ۔ آج میرے آپ سے سوال ہے، کیا آپ خدا کے کام نہیں آ سکتے؟ کیا آپ کے پاس خداوند کی خدمت کے لیے جذبہ نہیں ہے؟ کیا آپ خدا کے جلال کے لیے کچھ نہیں کر سکتے؟ کئی دفعہ میں اور آپ تنظیموں کے لیے کرتے ہیں، میں اور آپ اپنی گلوری کے لیے کرتے ہیں، میں اور آپ اپنے نام کے لیے کرتے ہیں، یہ ساری بے فائدہ چیزیں ہیں۔ اگر ہم ٹھیک جگہ پر آئیں تو خداوند کے جلال کے لیے کریں، پھر آپ دیکھیے کہ آپ مطمئن بھی ہوں گے، آپ بلش بھی ہوں گے، اور پھر آپ کو کسی نام کی بھی ضرورت نہیں ہوگی۔ 20ویں آیت میں بڑی خیرات پڑھ دیجیے ذرا۔ اور ہم بچتے رہتے ہیں کہ جس بڑی خیرات کے بارے میں خدمت کرتے ہیں اس کی بابت کوئی ہم پر حرف نہیں لائے۔ اچھا، آمین۔ سو پولس رسول بہت دنائی سے کام لینا چاہتا ہے کہ چندے کے کام کو نہ تو خود اکیلا سر انجام دیتا ہے، نہ کسی دوسرے اکیلے شخص کے سپرد کرتا ہے۔ وہ اصرار کرتا ہے کہ اس معاملے کے لیے 2 یا 3 سے زیادہ شخص جو ہیں وہ مقرر کیے جائیں۔ یہاں آیت 20 میں اس کا یہی مطلب اور مقصد ہے، تاکہ انڈر لائن کرے بڑی خیرات۔ کیا لکھا ہے؟ بڑی خیرات کے بارے میں کسی پر حرف نہ آئے، کسی کی بدنامی کا امکان نہ رہے۔ تو 21ویں آیت ذرا پڑھ دیجئے۔ ایسی چیزوں کی تدبیر جو کیونکہ ہم ایسی چیزوں کی تدبیر کرتے ہیں جو نہ صرف خدا کے نزدیک بھلی ہے بلکہ آدمیوں کے نزدیک بھی۔ اچھا، آمین۔ تو ذرا دیکھ لی، ایسی چیزوں کی تدبیر کرتے ہیں، ایسی چیزیں ہم کریٹ کرتے ہیں، ایسی چیزیں ہم کرتے ہیں کہ خدا کے نزدیک بھی اور آدمیوں کے نزدیک بھی۔ اس کو انڈر لائن کر لیجئے کہ ایسی چیزوں کی تدبیر کرتے ہیں جو بھلی ہوں، اور دوسرا خدا کے نزدیک بھی اور بلکہ آدمیوں کے نزدیک بھی کیا ہو؟ درست اور صحیح ہو جائیں۔ سارے انتظام دیانتداری، اور پولس جو ہے وہ فکر مندی کا محتاط تھا کہ میرے کام میں نہ صرف خدا کے نزدیک بلکہ میرا کام آدمیوں کے نزدیک بھی کیا ہو؟ درست اور صحیح پائے جائے۔ اچھا، مورگن متوجہ کرتا ہے، خدا کا خادم ہے مورگن، تو وہ کیا کہتا ہے ذرا دیکھیے۔ وہ کہتا ہے مسیحی جماعت کا فرض کیا کہ اپنا کام اس طرح سے کرے کہ اس دنیا کے لوگوں کو شک و شبہ کرنے کی گنجائش نظر نہ آئے، بلکہ انہیں ہر قدم پر راستی نظر آئے۔ اتفاق سے یہ آیت پرانے عہد نامے میں نکالیے، امثال 3 باب کی 3 اور 4 آیت۔ تو مورگن جو ہے وہ چاہتا ہے کہ خدا اور انسان کی، اور پولس بھی یہی چاہتا ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ یسوع مسیح خدا اور انسان کی نظر میں مقبول ہوتا گیا، تو ہمیں ایسا کام کرنا ہے زندگی میں کہ جو خدا کی نظر میں بھی مقبول ہو اور آدمیوں کی بھی نظر میں مقبول ہو۔ تو یہ امثال اس کا 3 باب 3 آیت اور 4 آیت آپ نکال سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں اس میں۔ تو میں بھی کوشش کرتا ہوں کہ نکال لوں امثال اس کا 4 باب۔ جی، 3 اور 4 جی۔ کیونکہ میں بھی اپنے بھائی باپ کا بیٹا تھا اور اپنی ماں کی نگاہ میں نازک اور اکیلا لاڈلا،
बाप ने मुझे सिखाया और मुझसे कहा, मेरी बातें तेरे दिल में रहें, मेरे फरमान बजा ला और जिंदा रह। चौथी आयत, हाँ जी, चौथी। इंसाल तीसरा बाब, हाँ जी, दे चेक कर लीजिए, तीसरा चौथा बाब नहीं, तीसरा बाब और तीसरी आयत, तीसरे बाब की तीसरी और चौथी आयत। शफकत और सच्चाई तुझसे जुदा ना हो, शफकत और सच्चाई तुझसे जुदा ना हो, तू उनको अपने गले का तोक बनाना और अपने दिल की तख्ती पर लिख लेना। यूं तो खुदा और इंसान की नज़र में मकबूलियत और अक्लमंदी हासिल करेगा। खुदा और इंसान की नज़र में मकबूलियत अक्लमंदी हासिल करेगा। किसके सामने? खुदा और इंसान के सामने। जब शफकत और सच्चाई को अपना तोक बना लेंगे, मोहब्बत और सच्चाई को अपना जो है वो हार बना लेंगे, तो वो कहते हैं ना गले का हार बन गया, तो वो हार बना लेंगे उसको आप, तो फिर खुदा और इंसान की नज़र में आप मकबूल होंगे। तो इस तरीके से काम करना है। आए वापसी 22वीं आयत 8वें बाब की। यहाँ पर दूसरे भाई का जिक्र है जो नाम मालूम है। 3 भाइयों को हमने काम मुकर्रर किया गया, उसकी पहचान ये थी, वो नेक नाम थे। एक तीतस था और 2 गुमनाम थे। तो मैं आपको बताऊं, गुमनामी में भी खिदमत कीजिएगा, बड़ा मज़ा आएगा आपको, क्योंकि फिर आपको पता लगेगा कि हम खुदा के जलाल के लिए कर रहे हैं, आपको पता लगेगा कि हम खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं, आपको ये पता लगेगा कि हम खुदावंद के काम आने की खिदमत कर रहे हैं। तो आए 22वीं आयत। और हमने उनके साथ अपने उस भाई को भेजा है जिसको हमने बहुत सी बातों में बारहा आजमा कर सरगर्म पाया है, मगर जो कि उसको तुम पर बड़ा भरोसा है। अच्छा, बस 3 चीज़ों को अंडरलाइन करें। भाई को दायरा लगाइए, वो दूसरा भाई है, मतलब गुमनाम है, इसका नाम नहीं आया। फिर तीसरी बात, बहुत सी बातों में बारहा आजमाया, ये टेस्टेड पर्सन है। तो बड़ा अच्छा, बड़े अच्छे होते हैं वो लोग जो आजमाए जाते हैं और आजमाए हुए होते हैं, उन पर ट्रस्ट किया जाता है, वो ट्रस्ट वर्दी होते हैं। तो दूसरा, सरगर्म पाया। क्या पाया? सरगर्म पाया, तीसरी बात। और फिर बड़ा भरोसा, किसके? क्रिंथस की कलीसिया पर उसका बड़ा भरोसा। अच्छा, पहली भाई की तारीफ में ये था कि खुशखबरी के सबब से तमाम कलीसियाओं में उसकी बड़ी तारीफ होती थी, उस भाई के अंदर ये खूबी, ये क्वालिटी थी। तो इस भाई को ये था कि इसको बहुत सी बातों में क्या था? आजमाया गया था। यानी यहाँ एक और नामालूम भाई का जिक्र है जिसको पौलुस ने इस अहम काम में मदद के लिए मुकर्रर किया था। तो ये भाई बहुत सी बातों में बारहा आजमाया गया, इसको अंडरलाइन कर दीजिए, और सरगर्म पाया गया। कैसी बात है, मतलब ये पैशनेट शख्स था, ये बड़ा सरगर्म शख्स था, और इसकी वजह से इसको क्या किया गया? मुकर्रर किया गया। और अब मौजूदा काम में वो ख़ास तौर पर ज़्यादा सरगर्म था, इसलिए कि उसको कृंथियों पर बड़ा भरोसा था। मतलब वो वैसे ही पैशनेट शख्स था, जज्बे से भरा हुआ था, सरगर्म था, और लेकिन इसमें और ज़्यादा इसलिए था क्योंकि उसको क्रिंथस की कलीसिया पर क्या था? भरोसा था। सो पौलुस इस भाई की तारीफ सिर्फ उसकी माजी सरगर्मी के लिए नहीं करता, बल्कि इसलिए भी कि उसे ग्रंथियों पर बड़ा भरोसा, अंडरलाइन करें, है, जिनके पास वो जा रहा है, उन पर उसको बड़ा भरोसा है। तो आपने देखा कि किस तरीके से नेक नाम थे ये मुकर्रर किए गए। 23वीं आयत। सो इसलिए पौलुस कहता है कि अगर कोई तीनों भाइयों की बाबत पूछे, अंडरलाइन करें, पूछे, तो ग्रंथी बता सकते हैं कि तीतस इस काम को पौलुस का शरीक और हम खिदमत है, उसकी बात हो रही है तीतस की। तीतस कैसा शख्स चुना है? कि तीतस जो है वो पौलुस का शरीक और हम खिदमत है, जिसको खिदमत के काम के लिए चुना गया। और दूसरे दोनों भाइयों की क्या तारीफ थी? एक की ये थी कि खुशखबरी के सबब से तमाम कलीसियाओं में उसकी तारीफ होती थी, और तीसरा ये था कि वो क्या था? बहुत सी बातों में आजमाया गया था और सरगर्म था। अब फिर से सुन लीजिए, 3 लोग थे, ये कैसे नेक नाम थे? एक पौलुस का का शरीक और हम खिदमत था, जिसको मुकर्रर किया गया। दूसरा, अंजील की खुशखबरी की सबब से बड़ी कलीसिया में उसकी तारीफ होती थी। और तीसरा जो था वो आजमाया हुआ सरगर्म शख्स था, राइट। तो अब यहाँ पर हम इसको अंडरलाइन करते, तीतस को क्या लिखा है? शरीक
اور ہم خدمت تھا پولس کا. اس کو انڈرلائن کریں. پوچھے لکھا ہوا نا, پوچھے ذرا پڑھیے ذرا آیت. اگر کوئی تیتس کی بات پوچھے تو وہ میرا شریک اور تمہارے واسطے میرا ہم خدمت. واہ واہ واہ, کیسی اسٹیمپ لگا رہا ہے کہ وہ میرا شریک اور میرا ہم خدمت ہے. پوچھے اگر ان کے بارے تو جمع کا سیگا. آگے اگر ہمارے بھائیوں کی بابت پوچھا. اچھا, اب دونوں بھائیوں کی بات ہو رہی ہے, ہمارے بھائیوں کے بارے میں پوچھا ہاں, تو وہ کلیسیوں کی کاست اور مسیح کا جلال ہے. واہ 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 واہ, مطلب کیسی بات ہے کہ دیکھیں اگر تم ان کے بابت میں پوچھو تو تیتس جو ہے وہ میرا شریک اور ہم خدمت ہے. اگر ان بھائیوں کے بارے میں پوچھو تو وہ کہتا ہے کلیسیاؤں کے کاست اور مسیح کا جلال ہے. واہ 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 واہ, پریز گاڈ. کیسی خوبصورت بات ہے کہ آپ کی پہچان جو ہے وہ ایسی ہو کہ آپ ہمیشہ کلیسیاؤں کے کاشدوں یا پیمبروں یا کی طرح جو ہیں وہ آپ بھاگ رہے ہوں, پیغام رسا کی طرح بھاگ رہے ہوں, بھاگ کر, تو وہ ان کی پہچان تھی, تو اس لیے ان کو کوئی وہ نہیں تھا. اور مسیح کا جلال ہے. دیکھیں ان کو کیسا دیا گیا, غور کریں کہ مسیح کا جلال ان آدمیوں کے لیے کیسا شاندار ہے. تعریف ہے کہ وہ مسیح کا جلال ہے. دونوں بھائیوں کو کیا کہا گیا تعریف میں اس کے کہ بھائی وہ کلیسیاواں دے کاسد اور مسیح کا جلال ہے. یہ اس لیے کہ وہ کلیسیاؤں کے نمائندے ہیں, ان کے وسیلہ سے خداوند کا کام لوگوں کے سامنے روشن ہوتا ہے. وہ خداوند کے لیے نیک نامی کا باعث ہیں, ان سے اسی کا جلال منعکس ہوتا ہے. ہیلیلویا, واٹ اے گریٹ ورڈز فار دیس بردرز. تو اس کے لیے ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں. ان تینوں بھائیوں کے لیے کتنے خوبصورت عمدہ الفاظ استعمال کیے گئے. میری آج آپ سے دعا ہے کاش آپ کے خاندان میں, کلیسیا میں لوگ آپ پر ایسا بھروسہ کر سکے اور لوگ آپ کو ایسا کہہ سکے اور آپ کی اپنی گواہی ایسی ہو. آئے 24ویں آیت کو دیکھیں. پس اپنی محبت اور ہمارا وہ فخر جو تم پر ہے کلیسیوں کے روبرو ان پر ثابت کرو. انڈرلائن کریں, فخر کو دائرہ لگا دیں, فخر کو, کلیسیاؤں کو دائرہ لگا دیں اور محبت کو. کیسی پولوس نے زبردست بات کہی کہ ان ساری باتوں کے پیش نظر کرنتھیوں کا فرض ہے. اب کرنتھیوں سے مخاطب ہو رہے ہیں کہ بھی یہ 3 بندے تے انج دے نے, ہن رہ گئی تہاڈی واری. وہ 3 بندے تے انے تیتس میرا شریک اور ہم خدمت ہے, اور وہ دونوں بھائی جو ہیں وہ کلیسیاؤں کے کاسد اور خدا کا جلال ہے. واہ واہ واہ. تو رہ گئی کرنتھس تمہاری بات, تو ان بھائیوں کو آپ پرتپاک جو ہے خیر مقدم کرنا آپ, ٹھیک ہے, وہ بڑے قیمتی بھرا نے اور یہ ان کی گواہی ہے. تو یروشلم کے مقدسین کے لیے فراغ دلانہ خیرات ان کے سپرد کرنا, کیونکہ ہمارا فخر جو ہے وہ انڈرلائن کرے پولوس چاہتا ہے کہ تم پر قائم رکھیں. یہ آس پاس کی کلیسیاؤں کے لیے ثبوت ہوگا کہ کرنتھی مسیحی محبت سے سرشار ہے. اب کہنے کا مقصد کیا ہے کہ دیکھیں جب ہم ان کو بھیج رہے ہیں تو وہ ماڑے بندے نہیں نے. رہ گئی تہاڈی گل تے مینوں تہاڈے تے بڑا فخر ہے اور کلیسیاواں دے اُتے ہن تسی ثابت کرنا ہے اور آپ نے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے اور وہ سب ہدیہ جو ہے وہ دینا ہے. سو نیز پولوس نے ان کے بارے میں جو اتنی بے شمار اچھی باتیں کہیں ان کی تصدیق ہو جائے گی. کلیئر ہو گیا. تو کس کے بارے میں؟ کرنتھس کے بارے میں. آئے 9واں چیپٹر دیکھ لیتے ہیں. ہم نے 24ویں آیت کو کمپلیٹ کر لیا. آئے پہلی 2 آیات پڑھ دیجئے ذرا 9ویں باب کی. اور خدمت مقدسوں کے واسطے کی جاتی ہے, اس کی بابت مجھے تم کو لکھنا فضول ہے. آمین. اچھا, اور دوسری آیت. کیونکہ میں تمہارا شوق جانتا ہوں جس کے سبب سے مقدونیہ کے لوگوں کے آگے تم پر فخر کرتا ہوں کہ اخیا کے لوگ پچھلے سال سے تیار ہیں اور تمہاری سرگرمی نے اکثر لوگوں کو ابھارا. آمین. تو یہاں پر ہم پہلی آیت کو دیکھتے ہیں جہاں پر لکھا ہے تم کو لکھنا فضول نہیں جانا. سو جہاں تک کرنتھیوں کا تعلق ہے پولوس کو لکھنے کی ضرورت نہیں تھی کہ حاجت مند مقدسوں کی مالی مدد کے لیے کچھ بھیجیں, مگر تو بھی اس نے لکھا. کیوں لکھا؟ اس آیت میں طنز کا کچھ رنگ جھلکتا ہوا معلوم ہوتا ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ بعض باتوں میں ان کو لکھنے کی ضرورت نہ تھی. یروشلم کے لیے چندہ اکٹھا کرنے میں انہوں نے شروع ہی سے آمادگی بلکہ مستعدی دکھائی تھی.
8वें बाब की अगर हम 11वीं आयत को देखें तो इजहार किया था कि जी हम ऐसा करेंगे, और पौलुस इस मामले में उनकी तारीफ करता है, लेकिन उन्होंने अपने इरादे को अमली जामा नहीं पहनाया था, तो इसलिए उसने उनको लिखना फजूल नहीं जाना। देखिए मेरी बात सुने, कई दफ़ा लोग जब किसी बात पर होता है तो लोग जो है ना वो फेथ प्रॉमिस दे देते हैं, जी मैं करूँगा, तो फिर ये बड़ी खुशी की बात होती है कि जी इतने लोगों ने कहा है तो वो भी करेंगे, लेकिन फिर जब वो उसको अमली जामा नहीं पहनाते तो ये फिर आधा रह जाता। तो उसने असल में इसलिए लिखा है, तारीफ इसलिए की कि उन्होंने इकरार किया था, उन्होंने कहा था कि हम देंगे, लेकिन लिखना इसलिए उसको पड़ा ताकि वो अब उसको अमली जामा पहनाए। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं यार आपने फलां महीने में ये कहा था कि मैं खुदा के घर के लिए ये करूँगा, मैं खुदा के घर के लिए ये करूँगा, या मैंने खुदा के घर के लिए पैसे रखे हुए हैं, जब खुदावन का काम होगा या वो होगा तो उसमें ये तो बड़ी खुशी की बात होती कि वाह फलां शख्स खुदा ने उसको तैयार किया और उसने अपने लिए इसका हदिया भी रखा हुआ, तो फिर उसको ये कहना कि जी आपने इतने पहले ये कहा था तो अब आप ये करें, तो ये फजूल नहीं है। तो अब वो असल में उसको अमली जामा पहना, तो कई दफ़ा हम कह देते हैं लेकिन उसको अमली जामा नहीं पहनाते, तो उसके लिए भी कहने की ज़रूरत पड़ती है। दूसरी आयत में आए लफ्ज़ शोक को अंडरलाइन करें, तो उनके शोक में तो कोई शक नहीं था। क्या था? कोई शोक, उनके शोक में कोई शक नहीं था। जब ये बात शुरू हुई थी तो उन्होंने उसी वक्त से सरगर्मी दिखाई थी। क्लियर हो गया? अंडरलाइन। पौलुस कुरिन्थस की कलीसिया को शौक भी था और सरगर्म भी थे। शुरू में उन्होंने कहा भी था, तो कई दफ़ा आपको शौक भी होता है और सरगर्म भी होते हैं और आप कहते भी हैं, लेकिन अमली जामा नहीं पहनाते। तो आज भी अगर आपने कुछ भी खुदावंद के लिए मुकर्रर किया है, रखा हुआ है, छोड़ा हुआ है, कहा हुआ है, ठहराया हुआ है, तो ज़रूर आप उसको पूरा करें। इससे आपकी बरकत जो है वो जारी होगी, आप उसको अमली जामा पहनाएं। अब अक्सर लोग मन्नत मान लेते हैं तो ये एक अच्छी बात होती है, लेकिन कई दफ़ा फिर उसको अमली जामा जो है वो नहीं पहनाते। तो शौक भी होता है, सरगर्मी भी होती है, इकरार भी होता है, तो इस बारे में बड़ा अच्छा लगता है, तारीफ की पौलुस ने। तो लेकिन अमली जामा पहनाने की ज़रूरत है। आपके से और मुझसे आज खुदा ये कलाम कर रहा है कि मैं और आप भी बहुत सारे हमने खुदावंद के हुजूर में कमिटमेंट किए हुए हैं और चाहिए कि मैं और आप उसको पूरा करें। हमने अपनी ज़ुबान से निकाला हुआ है, बताया हुआ है, मुकर्रर किया हुआ है, लेकिन हम हमेशा पीछे रह जाते हैं। जैसे कि कब्र पर आने वाली औरतें जब खुशबू लाई तो उस वक्त तक यीशु मुर्दों में से जी उठा था। वो बहन ज़्यादा मुबारक ठहर गई जिसने यीशु के जीते जी अपना कीमती इत्र उसके सर में डाल दिया था। तो यीशु ने कहा था ये मेरे उसने मरने दफन की तैयारी की है, तो वो पहले कर चुकी थी। तो आप भी अच्छा कि कर दे, वरना कोई बात नहीं, कोई दूसरा उसे कर लेगा और आपकी खुशबू आपके पास धरी रह जाएगी। यहाँ तक कि पौलुस मकदूनिया के मसीहों के सामने उन पर फख्र करता है और उसने मकदूनिया को बताया था कि अखिया के लोग पिछले साल से तैयार हैं। तो मकदूनिया के लोगों को और अखिया के लोगों को उसने बताया था कि वो पिछले साल से तैयार हैं। अखिया यूनान के जनूबी हिस्सा, यहाँ मुराद है कि कुरिन्थस के मसीह अखिया, राइट। अखिया के लोग पिछले साल से तैयार हैं। तो कई दफ़ा मैं आपको बताऊं, जब हम अपने वर्ड्स दे देते हैं, अपना ठहराया हुआ रखते हैं, तो कई दफ़ा आपस में या हम लोगों को बता देते हैं कि खुदा की शुक्रगुजारी है कि फ़लाँ जो है शख्स जो है वो खुदा के इस काम के लिए तैयार है, तो फिर बाद में दिखने को नहीं आता। तो वो ये भी बता रहा है कि मैंने मकदूनिया की कलीसिया को बताया हुआ था कि वो पिछले साल से तैयार है। यानी अखिया से मुराद के कुरिन्थस के मसीह, इसलिए कि कुरिन्थस वहाँ वाक़या था। कहाँ पर? अखिया में। अंडरलाइन करें, मकदूनिया के लोगों ने सुना, ठीक है, मकदूनिया के लोगों ने सुना कि कुरिन्थस के मसीही, इसलिए कुरिन्थस के मसीही साल भर से तैयार हैं, तो उनमें से बहुत को इस नेक काम में हिस्सा लेने की तहरीक हुई, तो उनको भी मसीही खैरात का शौक लग गया। और अंडरलाइन करें, लिखा ना, शौक लग गया। तो उन्होंने भी फैसला किया कि हम पूरे दिल से इस काम में शामिल होंगे। अब ज़रा गौर से सुने, जिस शख्स ने कहा कि मैं खुदावंद के लिए ये करूँगा, मैंने ये रखा है, मैंने वो किया, मैंने ये किया, तो ये इससे फिर हम खुश होते हैं और खुदावंद के काम को बनता हुआ देखते हैं और फिर उस दिल को, ज़िंदगी को देखते हैं, उसके लिए शुक्रगुजारी करते हैं कि इसको खुदा ने तैयार किया। तो कुरिन्थस ने भी ऐसे ही शौक से किया, सरगर्मी दिखाई, इकरार किया। तो यही बात उसने जब मकदूनिया से शेयर की कि भाई कुरिन्थस के लोग तो पिछले साल तो तैयार, तो वो लोग भी, उनको भी तहरीक मिली और वो भी तैयार हो गए। उन्हें अच्छा वो जो बात
بعد میں تھے وہ تیار ہو گئے, انہوں نے کر دیا, لیکن کرنتھس جو ہے وہ اب تک نہیں. تو وہ پولس ان کو لکھتا اور بتاتا ہے کہ دیکھیں ایسا ہوا تھا, تو اب بھائیوں کو ہم بھیج رہے ہیں, تو آپ ضرور اس کو عملی جامہ پہنا دیں. حالانکہ میں نے ان کو بھی بتایا ہوا ہے اور آپ نے بھی کہا ہوا تھا, حالانکہ وہ ان کو میری آپ کی اس بات سے تحریک مل گئی, وہ کر دکھایا, تو اب آپ نے ایسا کرنا ہے. تیسری آیت, لیکن میں نے بھائیوں کو اس لیے بھیجا ہے کہ ہم جو فخر اس بارے میں تم پر کرتے ہیں وہ بے اصل نہ ٹھہرے, واہ. بلکہ تم میرے کہنے کے موافق تیار ہو. آمین. سو بھائیوں کو بھیجا ہے, دراصل مطلب ہے کہ بھیج رہا ہوں, یعنی فعل ماضی لکھنے والے کے لیے نہیں بلکہ پڑھنے والے کے تناظر سے استعمال ہوا ہے. بھائیوں یعنی بھائیوں کو جب لگ گئے تو وہ تینوں افراد کی بات ہو رہی ہے جن کا ذکر پچھلے باب میں ہم پڑھ چکے ہیں. یعنی تیتس, دو دوسرے گمنام مسیحی, ان کا ذکر ہو رہا ہے جب بھائیوں کو ہم بھیج رہے ہیں. تو پولس ان کو اس لیے بھیج رہا ہے کہ چندے کے بارے میں کرنتھیوں پر پولس کا فخر رائگاں یا بے اصل ثابت نہ ہو. اب میں آپ کو بتاؤں کئی دفعہ لوگ بے اصل ثابت ہو جاتے ہیں, تو وہ بڑا بڑا اقرار کرتے ہیں, بڑا کچھ خداوند کے لیے کہتے ہیں اور بڑی مدد کی بات کرتے ہیں, لیکن میں نے دیکھا وہ بے اصل ٹھہر جاتا ہے. لوگوں کے سامنے بھی, خادموں کے سامنے بھی, اس کے اپنے ضمیر اور روح کے اندر بھی, شاید اس کی سستی کی وجہ سے, کاہلی کی وجہ سے, یا پھر دل میں واپسی سے خدا کے کلام کو نہ پورا کرنے کی وجہ سے. تو اب وہ کہتا ہے ہم بھائیوں کو بھیج رہے ہیں, انہیں تینوں بھائیوں کو, تو اب جو ہے وہ بے اصل نہ ٹھہرے. یعنی جو میں نے آپ سے سنا, جو آپ نے کہا, جو آپ کا شوق, جو آپ نے دکھایا, جو میں نے دوسرے کو گواہی دی, تو اب ایسا نہ کہ اس کی کوئی اصل یا اس کی کوئی حقیقت نہ ہو. تو آج بھی میں نے دیکھا ہے لوگ کبھی کبھی جو ہے نا لوگوں کی بھیڑ میں اپنے آپ کو ثابت کر دیتے ہیں, کہہ دیتے ہیں, لیکن حقیقت میں وہ اس کو کرتے نہیں ہیں, اور وہ بے اصل اور بے جو ہے بے اصل ٹھہرتے ہیں. مطلب وہ اس میں کوئی حقیقت نہیں رہتی. تو میں ایسے کئی سارے لوگوں کو جانتا ہوں کلیسیاؤں کے اندر جن کا یہی وتیرہ ہے کہ وہ بڑے طور سے بڑی چیزوں کا اظہار اور اقرار کر لیتے ہیں, لیکن بعد میں اس کو نہیں کرتے, تو اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی. پھر بعض دفعہ ہمیں لوگوں کے مینٹیلٹی کا اور لوگوں کے رویوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کر سکتے ہیں, کہتے بھی ہیں, کرتے بھی ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو ہمیشہ پیچھے رہ جاتے ہیں لیکن کچھ بھی نہیں کرتے. تو اس کو پولس کہتا ہے ویسا نہ ہو. سو آئیے چوتھی آیت میں جب پولس جو ہے وہ جب پولس رسول مقدونیہ سے جنوب کی طرف کرنتھس کو روانہ ہوگا تو ممکن ہے کہ مقدونیہ سے کوئی شخص اس کے ہمراہ ہو. اور اگر آ کر معلوم کرے کہ یروشلم کے لیے خیرات کے سلسلے میں کرنتھیوں نے کچھ بھی نہیں کیا, تو پولس کے لیے کیسی پریشانی اور شرمساری کا موقع ہوگا. تو مقدونیہ والوں کے سامنے ان پر فخر کرتا ہے. اس طرح پولس کا کرنتھیوں پر اعتماد بھروسہ شرمندگی میں بدل جائے گا. یہی نہیں بلکہ خود کرنتھیوں کو بھی اپنی غفلت اور کوتاہی میں شرمندہ ہونا پڑے گا. تو میں آپ کو بتاؤں کئی دفعہ میں آپ کو یقین مان رہا ہوں کہ میں ایک خادم ہوتے میں نے دیکھا ہے لوگ کس طریقے سے شوق رکھتے ہیں, کس طریقے سے بتاتے ہیں, لیکن بعد میں وہ اپنے اس کی اصل نہیں ان کے پاس ہوتی, تو خود بھی شرمندہ ہوتا ہے, دوسرے کو بھی جی میں اتنا کر دوں گا, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, میں ایسے کر دوں گا. تو یہ ان کا شوق بھی ہے, جذبہ بھی ہے, سرگرمی بھی ہے, اقرار بھی ہے, لیکن بعد میں اس کو اصل جامہ نہیں پہناتے یا عملی جامہ نہیں پہناتے, تو وہ شرمندگی کا باعث بنتا ہے. خادم کے لیے بھی, جس کے سامنے گواہی دی اس کے سامنے بھی, اور خود یہ بھی اپنی غفلت سے شرمندہ ہوتے. تو پھر ایک الگ سی فضا جو ہے وہ قائم ہو جاتی. کبھی کبھی ہم بھی بڑے خوش ہو کر کہتے ہیں جی فلاں بھائی نے, فلاں بہن نے یہ کہا, وہ کہا ہے, تو اب ایسا ہونے والا ہے, ایسا ہوگا. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا, اور جنہوں نے خود بھی کہا تھا وہ بھی اس کو اصل میں ثابت نہیں کرتے. آئیں 5ویں آیت. یہی وجہ ہے بھائیوں سے یہ درخواست کرنا ضرور سمجھا, مودہ بخشش کو پیشتر سے تیار کر رکھ. اچھا, تو یہی وجہ تھی کہ پولس نے ان تینوں بھائیوں کو کیا کہا, بھائیوں سے درخواست کرنا ضرور سمجھا کہ اس سے پہلے کہ کرنتھس میں جائیں, تاکہ ان کو مودہ وعدے کو کہتے ہیں, بخشش کو پیشتر سے تیار رکھے. مودہ اس لیے کہ انہوں نے یروشلم کے مقدسین کی مدد کرنے کا وعدہ کیا تھا. تو کئی دفعہ لوگ فیتھ پرومس دیتے ہیں, تو وعدہ کرتے ہیں, کہتے ہیں, اور یہ نہیں کہ کرنتھس کے مسیحوں سے خیرات کسی دباؤ کے تحت یا زبردستی, انڈرلائن کریں, زبردستی وصول کی جائے گی, بلکہ ایک موقع فراہم کیا گیا کہ وہ اپنی فیاضی اور دریائی دلی کا مظاہرہ کریں. آمین.
کیا یہاں پر کہنا چاہتے ہیں کہ دیکھیں میں بھائیوں کو بھیج رہا ہوں صرف اس لیے کہ اب جو وعدہ آپ نے کیا ہے تو اس کو پورا کریں. اور میں بھی کئی دفعہ کلیسیا میں بلکہ میں موسٹلی جو ہے کلیسیا میں لوگوں کے وعدے سنتا رہتا ہوں، بارہا سنتا رہتا ہوں کہ میں یہ کرنے والا ہوں، میں نے یہ رکھا ہے، میں نے وہ کیا، میں نے یہ کیا میرے دل میں، لیکن وہ بس دل میں رہ جاتی. کئی دفعہ ہم سن لیتے ہیں، ہم خوش ہو جاتے ہیں، ہم دوسرے کو بتا دیتے ہیں، کلیسیا کو بتا دیتے ہیں. تو ایسے بہت سارے تجربے ہمیں ہوئے. آج خداوند مجھ سے اور آپ سے یہ کلام کرتا ہے کہ میں اور آپ خدا کے جلال کے لیے کریں، اس کی خدمت کے لیے کریں، ہم نے جو وعدے کیے ہیں اس کو پورا کریں، اور تاکہ وہ اصل ٹھہرے اور ایک دوسرے کے سامنے شرمندگی ختم ہو، تو تاکہ خدا کے نام کو جلال ملے، عزت ملے. یہ کسی دباؤ کے تحت نہیں ہے، کسی کو یاد کرانا، بتانا، کہنا تاکہ وہ خدا کے کام کو کرے. تو آج خدا صبح ہم سے یہ کلام کر رہا ہے، جہاں کہیں ہم نے خدا کے کام کے لیے کچھ بھی سوچا کہا ہے اس کو فوری طور پر پورا کرے تاکہ اس کے نام کو جلال ملے. آئیں اپنے سر کو جھکائیں، اپنی آنکھیں بند کریں اور خدا کے حضور دعا کرتے ہیں. میری التماس سے بیٹے جنید سے دعائے گا اور آج کے کلام کے لیے اور صبح مارننگ پریئر میں جتنے پارٹنرز ہیں ان کے لیے اور جن کی درخواست ان کے لیے دعا کریں گے، آپ کے لیے بھی دعا کریں گے. آئے 9 باب کی 5ویں آیت تک ہم نے دیکھا ہے.